الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والقرآن الحميد: بأيدي سفرة كرام بررة. صدق الله العظيم. قطرہ قطرہ میرے حلق کو تر کرتا ہے، قطرہ قطرہ میرے حلق کو تر کرتا ہے، میرے رگوں میں نام معاویہ سفر کرتا ہے. اور تڑپ رہے ہیں تڑپنے والے، مچل رہے ہیں مچلنے والے، تڑپ رہے ہیں تڑپنے والے، مچل رہے ہیں مچلنے والے، صدا سے جل رہے ہیں اب جلتے رہیں گے بغض معاویہ میں جلنے والے. عجیب یہ سلسلہ ہے محسن، عجب روش یہ ہم نے دیکھی. عجیب یہ سلسلہ ہے محسن، عجب روش یہ ہم نے دیکھی. معاویہ کے آگے ہی گھومتے ہیں معاویہ کے ٹکڑوں پہ بلنے والے. میرے واجب الاحترام، قابل صد احترام، آج 22 رجب المرجب ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ 22 رجب المرجب کا دن یوم وفات ہے. صحابی رسول، کاتب قرآن، فاتح شام و قبرص، فاتح عرب و عجم، بنو امیہ کے چشم و چراغ، اسلام کے ماتے